अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ इज़हारुल हक़ और आज मैंने आपसे एक ऐसी शख्सियत की मुलाकात करानी है जो बरतानिया में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवा चुके हैं। पाकिस्तान में भी उन्होंने बहुत काम किया है। आज हमने पॉलिटिकल टॉक इसलिए नहीं करनी कि चूँकि पाकिस्तान इस वक्त बड़ी मुसीबत में है और एवरीबॉडी इज़ वाचिंग कि हो क्या रहा है और सैलाब से लोग मर रहे हैं, घर उजड़ गए हैं और हर जगह पे तबाही के मनाज़र हैं। और लाहौर से लेकर लंदन तक और लंदन से लेके न्यूयॉर्क हर जगह पर एक ही बात का तज़किरा हो रहा है कि पाकिस्तान इतने बड़े क्राइसिस से कैसे निपटेगा। तो चूँकि मेरे साथ जो शख्सियत है वो लंदन और हमारे पाकिस्तान की दोनों की सियासत में बड़ा अहम रोल प्ले करती है। पाकिस्तान को बहुत कुछ दिया है, लेकिन आज हमने ये बात करनी है कि उन्होंने इनका नाम मैं बता देता हूँ, चौधरी सरवर साहब हैं। ओहदे और बहुत कुछ रखते हैं, लेकिन उसकी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ़ इस बात की ज़रूरत है आज कि इन्होंने आज पाकिस्तान के लिए क्या किया है। इन्होंने पहले तो पाकिस्तान के लिए बहुत किया। चौधरी साहब, इस वक्त सैलाब से पाकिस्तान बहुत बुरी हालत से गुज़र रहा है, तबाह हो गया है। आपने इतने दिनों से लंदन में और पूरे यूके में क्या किया है? ये हमारे नाज़रीन को ज़रा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब से पाकिस्तान में सैलाब आया है तो मैंने जो है अपनी कम्युनिटी जो है उसको अवेयरनेस कैंपेन दी है और उन्हें बताया है कि पाकिस्तान एक बहुत ही मुश्किल तरीन वक़्त से गुज़र रहा है और इन हालात में हमारे भाइयों को, हमारी बहनों को, वो जो खुले आसमान तले बेयारो मददगार पड़े हैं, जिनके पास फूड नहीं है, शेल्टर नहीं है, खाने पीने का सामान नहीं है, बीमारियों की सूरत में इलाज मुआवजे की सहूलतें मैसर नहीं हैं, मेडिसिन नहीं है, डॉक्टर नहीं है और उनकी हर चीज़ आनन फानन जो है वो गायब हो गई है। और 33 मिलियन 3 करोड़ 30 लाख से ज़्यादा लोग बेघर हो गए हैं। आप ये अंदाज़ा कर लें कि बरतानिया की पॉपुलेशन का मोर देन हाफ बेघर हो गया। दिस इज़ ए वेरी टेरिफाइंग, दिस इज़ वेरी हार्ट ब्रेकिंग जो है फीलिंग्स हैं और पूरी कौम इस बात पे अफसरदा है। लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि मैंने 2005 में भी ज़लज़ले के असरात भी देखे। मैंने 2010 में सैलाब जब आया तो उस वक़्त भी मैं फ्रंट लाइन पे था। लेकिन जब मैं उस वक़्त देखा था कि बिल्डिंग्स और सड़कें, इंफ्रास्ट्रक्चर, स्कूल, अस्पताल, हर चीज़ तबाह हो गई थी 2005 में और 2010 में। लेकिन अल्लाह के फजल व करम से साल 2 साल में हमारे लोग दोबारा अपने पाँव पे खड़े हो गए। तो रेजिलियंस इस कौम में बहुत है, जज्बा बहुत है, मदद करने का जज्बा है। तो अब भी इंशाअल्लाह मुझे यकीन है कि हमारी पूरी कौम सियासत को बालातर रख के एक प्लेटफार्म पर इकट्ठी होके सबसे पहला हमारा जो होगा टारगेट वो ये है कि इन लोगों को रिहेबिलिटेट करना है, इन लोगों को दोबारा आबाद करना है, इन लोगों की मदद करनी है। तो माशाल्लाह पिछले हफ्ते मैंने 100,000 राशन, 1 लाख राशन की कैंपेन लॉन्च की थी और मुझे इस बात पे बड़ा फ़ख्र है कि माशाल्लाह 70,000 राशन पैक जो हैं उनकी हमारे पास कमिटमेंट आ गई हैं और ज़्यादातर की पेमेंट भी हमारे पास जो है आ गई है। और ये हमारी बहुत सी ऑर्गेनाइजेशंस, हम पंजाब डेवलपमेंट नेटवर्क है, LIHS है, तो अल खैर फाउंडेशन है, इस्लामिक एड है, सर्वर फाउंडेशन है, तो हमारी बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन जो है माशाल्लाह बड़ी जो है दिलजमी के साथ, बड़ी हिम्मत के साथ, बड़े हौसले के साथ, कमिटमेंट के साथ उन मुश्किल वक़्त में अपने भाइयों के साथ खड़ी हैं। और माशाल्लाह अब तो पहला मरहला राशन पैक का है, फिर कुक मील का भी प्लान जो है माशाल्लाह हमारे दोस्त जो हैं पाकिस्तान में जो है बना रहे हैं। उसके अलावा टेंट्स के बारे में भी इंशाअल्लाह एक पूरा जामे हमारे पास प्लान है। तो इंशाअल्लाह इस मुश्किल वक़्त में हम जो है इसको चैलेंज को इंशाअल्लाह कबूल करेंगे और अवाम की तवक्कात पे पूरे उतरेंगे। लेकिन एक बात मैं ज़रूर ये कहना चाहता हूँ कि इंटरनेशनल कम्युनिटी का जो रिस्पॉन्स जितना होना चाहिए थे वो नहीं है। बिल्कुल। आज मैं स्काई न्यूज़ पे मेरा इंटरव्यू था तो मैंने उसमें 3 बातें जो हैं की थी। एक तो ये की थी कि $10 बिलियन का हमारा नुकसान हुआ है ऐसे ही और $160 मिलियन हमें विच इज़ लेस दैन 2%। opinion। ये किसी सूरत में भी काफ़ी नहीं। एक तो इनसे ये हम अर्ज कर रहे हैं
لابی کر رہے ہیں, ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ اپنی جو ایڈ ہے یونائٹڈ نیشنز کو اور G20 کو اور ہمارے دوسرے ادارے ان کو بڑھانی چاہیے. دوسرا یہ ہے کہ پاکستان جو ہے ری پیمنٹ اور جو انٹرسٹ جو ہے وہ ادا نہیں کر سکتا. تو پاکستان کو ڈیفینیٹلی اگر وہ رائٹ آف نہیں کر سکتے تو کم از کم 2 سال کے لیے ڈیفر کریں, تاکہ وہ جو پیسہ ہم نے ری پیمنٹ میں دینا ہے, انٹرسٹ کی مد میں دینا ہے, وہ ہم اپنے لوگوں کی آبادکاری پہ, ان کی جو ہر چیز جو ہے ان بیچاروں کی چلی گئی ہے, ان کو ہم دوبارہ ریہیبلیٹیٹ جو ہے وہ کر سکیں. جو صاحب آپ کے جو فرزند ہیں وہ اس وقت UK کی جو پولیٹکس ہے اس میں بڑے افیکٹو ہیں, وہ کیا رول پلے کر رہے ہیں؟ آپ اور دونوں کو لابنگ کر رہے ہیں, جی کیا بالکل. پلان کر رہے ہیں؟ میں نے UK ممبرز آف پارلیمنٹ سے بھی باتیں کی ہیں. میں نے گارڈن براؤن فارمر پرائم منسٹر سے بھی ملا ہوں, جس نے ماشاءاللہ ہمیں 50 کروڑ روپیہ جو ہے ایجوکیشن میں پاکستان کو اس نے ڈونیٹ کیا ہے, اور اس نے وعدہ کیا ہے کہ وہ تمام جو انٹرنیشنل ادارے ہیں ان کو بھی لابی کریں گے کہ پاکستان کی زیادہ سے زیادہ مدد جو ہے کی جائے. تو لیبر پارٹی میں انس سرور, چونکہ وہ اسکاٹش لیبر لیڈر ہیں, وہ بھی لابی کر رہے ہیں. ہمارے اور دوست بھی لابی کر رہے ہیں کہ برطانیہ نے جو 15 ملین پاؤنڈ کی امداد دی ہے وہ بہت کم ہے. ہماری جو ٹاپ UK بیسڈ چیریٹیز ہیں, ہماری کنٹریبیوشن جو ہے 15 ملین پاؤنڈ سے پاکستان کے لیے زیادہ ہے. تو اور جو سب سے اہم بات ہے جو ہم آپ کو اور ہم سب کو, انٹرنیشنل کمیونٹی کو اور یہاں کے لوگوں کو بتانی ہے, وہ یہ ہے کہ یہ جو کلائمیٹ چینج ہے یہ پاکستان کا قصور تو نہیں ہے. رچ کنٹری جو ہیں 90% کاربن امیشن جو ہیں وہ رچ کنٹری کر رہے ہیں. ہمارا ملک تو 1% لیس دین 1% کاربن امیشن کنٹریبیوٹ کرتا ہے, اور 5th کنٹری ہے دنیا کا جو ولنریبل ہے ٹو دس کلائمیٹ چینج. تو اس لیے اپنی انٹرنیشنل کمیونٹی کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. ان کو اگر ہمارے اس پلانٹ کو انہوں نے محفوظ کرنا ہے نیکسٹ جنریشنز کے لیے, ہمارے چلڈرن کے لیے, ہمارے گرانڈ چلڈرن کے لیے, تو ان کو کلائمیٹ چینج کے ایشو کو سیریس لینا پڑے گا. آج ہمارا ملک تباہی کا شکار ہے, کل کو کہ اور ملک ہوگا, تو اگلے دن کوئی اور ملک ہوگا. تو کب تک ہم یہ تماشا جو ہے لوگوں کی جانیں جاتی ہیں, لوگوں کا مال جاتا ہے, لوگوں کی ساری عمر کی کمائیاں جو ہیں وہ چلی جاتی ہیں. تو اور ایک اور پاکستان کے لیے ایک یہ بھی پرابلم ہے کہ جو گلیشیئر ہیں ہمارے, وہ پوری دنیا میں کسی جگہ پہ بھی ہم سے زیادہ نہیں ہیں. تو جب وہ میلٹ ہوں گے تو پانی آئے گا, پھر اس کے بعد مونسون میں بارشیں ہوں گی تو پانی آئے گا. تو یہ بہت بڑے چیلنجز ہیں, اور ہم انٹرنیشنل کمیونٹی سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اس مشکل وقت میں ہماری مدد کریں. جو صاحب آخر پہ ایک سوال ہے, آپ نے ایک UK کلب جو ہے اوورسیز کلب بنایا ہے, اس کا کیا مقصد ہے؟ جی آپ جانتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانی پچھلے 75 سال سے پاکستان کی خدمت کرتے ہیں. پاکستان کو $32 بلین سالانہ جو ہے وہ پاکستان کو زر مبادلہ بھیجتے ہیں, اور ہم ان کو ان ریٹرن ان کو انصاف بھی نہیں دے سکے, جو کہ بالکل ان کی جینون اور سمپل ڈیمانڈ ہے کہ اگر ہمارے گھر پہ کوئی قبضہ کر لیتا ہے, اگر ہماری زمین پہ قبضہ کر لیتا ہے, اگر ہماری بزنس پہ قبضہ کر لیتا ہے, تو ہمیں انصاف دے دو. بھئی یہ کون سی راکٹ سائنس ہے, یہ کون سا مشکل مسئلہ ہے جو ہم نہیں حل کر سکیں. لیکن سکسیسو گورنمنٹس ہیو فیلڈ. لپ سروس سب نے دی ہے, باتیں سب نے کی ہیں, لیکن ڈلیور میں سمجھتا ہوں کہ پنجاب ہائی کورٹ نے جتنا اس مسئلے کو سیریس لیا ہے, اتنا ہی ہماری حکومتیں اس مسئلے کو سیریس لے لیتی تو آج ہمارے اوورسیز پاکستانی در بدر ٹھوکریں نہ کھا رہے ہوتے انصاف کے لیے. وہ گلاسگو میں بیٹھے ہیں, لندن میں بیٹھے ہیں, ان کی زمین جلدی مختارنامہ بن جاتا ہے, جعلی اسٹام لکھے جاتے ہیں, ان کی زمین کسی اور کے نام پہ ٹرانسفر ہوتی ہے. کسی اور دنیا میں ہوتا ہی ہے؟ کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ برطانیہ میں یا لندن میں آپ کا اگر گھر ہے, آپ نے کرائے پہ دیا ہے, تو وہ مالک بن جائے, وہ جعلی اسٹام لے کے اپنے نام پہ کرا لے؟ یہ تماشے سارے پاکستان میں چلتے ہیں. کرپشن ہے, بے انصافی ہے. تو اس کے خلاف میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا جو گرانڈ اوورسیز کلب ہے اس کے خلاف اس کو جہاد سمجھ کے کرے گا. ہم اوورسیز پاکستانیوں کے جو ہے انشاءاللہ انصاف لے کے دیں گے. اور میں آپ کو یہ بات یقین سے کہتا ہوں کہ جس طریقے سے ہم نے اب صرف 2 ملکوں میں اپنی تنظیمیں مکمل تقریباً کر لی ہیں, UAE میں اور برطانیہ میں, اور میں آپ کو انشاءاللہ یقین دلاتا ہوں کہ ود ان 6 months 1 year this organization will be the most powerful organization in Pakistan and all over the world.
اور پھر ہر حکومت جو ہے جب ہم آرگنائز ہو جائیں گے, جب ہم یونائٹڈ ہوں گے, تو پھر ہر حکومت ہماری بات جو ہے وہ سنے گی. آپ نے چودھری صاحب کو سنا ہے کہ ایک تو اوورسیز کے مسائل ہیں, ان پہ بات کی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو وقت ہے, اس وقت یہاں پہ جو لوگ ہیں وہ لابنگ کریں, اور یونائٹڈ نیشنز اور جو دیگر ممالک ہیں ان سے صرف ایک ہی بات کا مطالبہ کیا ہے کہ یہ جو آپ نے ہمیں گرانٹس دی ہیں یہ بہت تھوڑی ہیں, اور پاکستان نے بہت بڑا لاس کیا ہے, تو اس کے لیے یہ کام کریں گے, باقی لوگ بھی کام کریں گے, اور ہم سب کو اپنے ملک کے لیے کام کرنا ہے. بہت شکریہ.